बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें इस खबर से। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से इंडोनेशिया के वज़ीर दिफा की मुलाकात। ISPR के मुताबिक दो तरफा दिफाई ताउन, इलाकाई सलामती की सूरत हाल और अस्करी ताल्लुकात को मजीद फिरोग देने के इम्कानात पर तबादला ख्याल किया गया। फरीकैन ने पाकिस्तान और इंडोनेशिया के दरमियान दरीना दोस्ती और ताउन पर इत्मीनान का इजहार किया। मजीद तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद जावेद बलोच से। जी जावेद, अपडेट कीजिएगा इस हवाले से। सोबिया, आज इंडोनेशिया के वज़ीर दिफा ने अपने आला सतही डेलीगेशन के साथ मुलाकात की है फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के साथ। और इस मुलाकात में जो है वो दो तरफा फौजी ताउन के हवाले से और खित्ते की सूरत हाल के हवाले से जो है वो बातचीत की गई। इस मौका पर फील्ड मार्शल ने जो पाक फौज का किरदार है, जो पाकिस्तान का किरदार है खित्ते में अमन के क़याम के हवाले से और इंडोनेशिया के साथ जो है जो तल्लुकात हैं उस पर रोशनी डाली। और इस मुलाकात के दौरान जो वज़ीर दिफा हैं इंडोनेशिया के, उनकी डेलीगेशन ने जो है जिसमें इंटेलिजेंस के भी अफसरान शामिल थे, उन्होंने पाकिस्तान की किरदार की तारीफ की। जो पाकिस्तानी फौज और पाकिस्तानी हुकूमत जो है खित्ते में अमन के क़याम के हवाले से और चीज़ों को आगे बढ़ाने के हवाले से जो है जो किरदार अदा कर रही है पाक फौज, उसको भी सराहा गया। जी ठीक, बहुत शुक्रिया हमें अपडेट करने का। जमशेद दस्ती नाअहल करार, इलेक्शन कमीशन ने महफूज फैसला सुना दिया। इलेक्शन कमीशन ने रुकन कौमी असम्बली जमशेद दस्ती को नाअहल करार दे दिया है। इलेक्शन कमीशन ने महफूज फैसला जारी कर दिया है। जमशेद दस्ती के खिलाफ स्पीकर कौमी असम्बली का रेफरेंस मंजूर। जमशेद दस्ती की नाअहली को 2 दरख्वास्तें इलेक्शन कमीशन ने मंजूर कर ली हैं, जबकि रुकन कौमी असम्बली जमशेद दस्ती के तालीमी असनाद जाली करार दे दी। पंजाब असम्बली में अपोजिशन के मुअत्तल अरकान को सेनेट इंतखाबात में वोट का हक मिल गया है। पंजाब असम्बली सेक्रेटेरिएट ने 26 मुअत्तल अरकान के हक के राय दही के हवाले से वजाहत जारी कर दी है। अपोजिशन के तमाम 26 मुअत्तल अरकान 21 जुलाई को सेनेट इलेक्शन में अपने उम्मीदवारों को वोट कास्ट करेंगे। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा का वज़ीर आला को असम्बली इजलास बुलाने के लिए खत। आइन के आर्टिकल 109 के तहत फौरी इजलास बुलाने का कहा गया है। गवर्नर का इजलास बुलाने के लिए वज़ीर आला को जरूरी इकदामात का मशवरा। गवर्नर ने खत में वज़ीर आला को इलेक्शन कमीशन और सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद की ताकीद भी की। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने खत अपने प्रिंसिपल सेक्रेटरी के जरिए वज़ीर आला को लिखा है। बानी PTI को जेल में B क्लास की तमाम सहूलियात मुयस्सर हैं। बानी के पास एक्सरसाइज साइकिल, LED, अखबारात, कुतब की सहूलत भी मुयस्सर है। बानी PTI को अडयाला जेल में कैद किसी भी कैदी से ज़्यादा सहूलियात और मराआत हासिल हैं। सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल ने बानी PTI को जेल में फराहम सहूलियात की वजाहत जारी कर दी। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। लग्जरी लाइफ सहूलियात की इंतहा, लेकिन बानी PTI फिर भी नाखुश। बानी को अडयाला जेल में कैद किसी भी कैदी से ज्यादा सहूलियात और मराहत हासिल हैं। सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल ने बानी PTI को जेल में फराहम सहूलियात पर वजाहत जारी कर दी। बानी को खुराक, सेहत, कुतब, अखबारात और वाशरूम्स की सहूलत मैसर। चहल कदमी के लिए खुला सहन मौजूद है। अपना खाना तैयार कराने के लिए कैदी कुक की खिदमात भी दस्तियाब हैं। बानी PTI ने 413 मरतबा ट्वीट कराया, वर्कर्स को मुल्की सियासी सरगर्मियों के लिए हिदायत जारी की। आम समड़ियाल ज़िमनी इंतखाबात, 26 नवंबर एहतजाज और हुकूमत के साथ मुज़ाकरात से मुतल्लक भी ट्विटर पर हिदायत जारी की गयी। 26वीं आईनी तरमीम पर वोटिंग के हवाले से भी बानी ने एक्स अकाउंट पर हिदायत जारी कराई। गुज़श्ता 1 साल से कम अरसे में बानी PTI के बयानात 45 मौक़ों पर सुर्खियाँ बनी। 1.5 साल के दौरान बैनुल अक़वामी मीडिया चैनल से बामी तामल भी कर चुके हैं। गुज़श्ता 3 माह में 66 खवातीन और मर्द समेत पार्टी रहनुमाओं, फैमिली और वकला ने बानी से मुलाकातें की। जेल डॉक्टर दिन में 3 मरतबा बानी का तिब्बी मुआयना करते हैं। सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल ने कहा, इंतजामिया जेल मैनुअल और B क्लास सहूलियात के तहत बानी की हिफाजत और सेहत के हवाले से अपने फराइज भरपूर अंदाज में अदा कर रही है। सोशल मीडिया पर फैलाई जाने वाली खबरों में कोई सदाकत नहीं। बानी PTI की कॉल पर तहरीक का आगाज हो चुका है और ये 5 अगस्त को उरूज पर पहुंचेगी। बैरिस्टर गौहर की अडयाला जेल के करीब मीडिया से गुफ्तगू। कहा, पार्टी में कोई इख्तलाफात नहीं है। मेरी आलिया हमजा और शेख वकास अकरम से बात हुई है। उनसे कहा है जो भी बात हो वो पार्टी के अंदर ही होनी चाहिए।
یہ RFR پالیٹکس میں ایک بڑا دل رکھنا پڑتا ہے، چلانا پڑتا ہے، اور ہم چلاتے رہیں گے، تحریک بھی چلائیں گے. یہ بھی ہمارے جو پولیٹیکل سٹرگل ہے اس کا ایک ایشو ہے. اینڈ obviously ہم کوئی گوریلا فورس تو نہیں ہے کہ آ کر کے اٹیکے کرے اور آئے اور چیزوں کو توڑے اور آگے بڑھے، اور ایسا ہونا ہوتا تو پہلے ہو چکا ہوتا. ایسا بالکل نہیں ہے، لیکن یہ ضرور ہے کہ اسٹرگل کرنی چاہیے. اور ایک چیز دیکھو، کامن سینس اب پریویل کرنا چاہیے. 2 سال ہو گئے، اور اگر ہم اسی طریقے سے ایک سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی کے لوگوں کو آئسولیٹ کریں گے اور خان صاحب کو اندر رکھیں گے، اور پھر ہم ان کو کہیں گے کہ آپ برداشت کیے جاؤ، کوئی نہیں، کل سے پرسوں تک حالات کے بہتر ہو جائیں گے. تو یہ میرے خیال ہے اب جو لوگ ہیں ان کو سوچنا. پی ٹی آئی کا مقصد کبھی مذاکرات نہیں رہا، وہ صرف سڑکوں پر فساد برپا کرنے کے لیے بنی ہے. سینیٹر عرفان صدیقی کا طنز، کہتے ہیں حکومت کو بانی پی ٹی آئی سے رابطہ کرنے کی نہ کوئی ضرورت ہے اور نہ ہی ارادہ. بانی پی ٹی آئی عدالتی عمل سے گزر رہے ہیں، حکومت کا ان کے معاملات سے کوئی تعلق نہیں. وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے کئی بار مذاکرات کی پیشکش کی گئی، جواب بھی موجود ہے، لیکن پی ٹی آئی نے ہمیشہ انتشار کا راستہ اپنایا ہے. بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کرنے والے افراد خود ایک دوسرے سے مختلف بیانیے پیش کرتے ہیں، جس سے ان کی جماعت کا تضاد ظاہر ہوتا ہے. انہوں نے دعویٰ کیا کہ بانی چیئرمین کے جیل میں ہونے سے کوئی سیاسی بحران نہیں، نظام آئینی طور پر چل رہا ہے، معیشت میں بہتری آ رہی ہے اور سٹاک مارکیٹ میں ریکارڈ اضافہ دیکھا گیا ہے. پاکستان کی سیاست میں نئے باب کا اضافہ، ریحام خان کا پاکستان ریپبلک پارٹی کے نام سے سیاسی جماعت بنانے کا اعلان. ریحام خان کا کہنا ہے کہ نئی سیاسی جماعت عوام کی آواز بن کر حکمرانوں کا پیچھا کرے گی. پارٹی عوامی مسائل کے حل کے لیے بھرپور جدوجہد کرے گی. IMF کی جانب سے چینی درآمد کے لیے ٹیکس چھوٹ دینے کے وفاقی حکومت کے فیصلے پر تحفظات کا اظہار کرنے کے بعد وفاقی حکومت نے چینی درآمد کرنے کا فیصلہ واپس لے لیا ہے. ذرائع کے مطابق IMF کا کہنا ہے کہ ایسے اقدامات سے قرض پروگرام متاثر ہو سکتا ہے. اسلام آباد سے اشفاق مغل کی یہ رپورٹ دیکھیے. چینی کی ٹیکس فری درآمد پر IMF کا شدید رد عمل، پروگرام کی سنگین خلاف ورزی پر پاکستان سے جواب طلب. ذرائع کے مطابق IMF نے کہا ہے کہ ایسے اقدامات سے قرض پروگرام متاثر ہونے کا خدشہ ہو سکتا ہے. IMF کے تحفظات پر حکومت نے موقف اختیار کیا کہ چینی کی درآمد فوڈ ایمرجنسی کے تحت کی جا رہی ہے، لیکن IMF نے حکومتی وضاحت مسترد کرتے ہوئے کہا کہ چینی درآمد کا ٹیکس چھوٹ IMF معاہدے کی کھلی خلاف ورزی ہے. IMF کے تحفظات کے بعد حکومت نے چینی کی درآمد پر دی گئی ٹیکس چھوٹ واپس لینے کا فیصلہ کر لیا ہے، جس کے بعد چینی درآمد کا فیصلہ مکمل طور پر ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. ذرائع کے مطابق کابینہ نے وزارت خزانہ کی رائے کے بغیر درآمد کی منظوری دی تھی. آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں وزیر اعظم اور صدر مملکت کی اہم ملاقات آج طے. شہباز شریف ملاقات کے لیے آج ایوان صدر جائیں گے. صدر اور وزیر اعظم کی ملاقات میں اہم سیاسی اور قومی امور پر بات چیت ہوگی. وزیر اعظم صدر آصف علی زرداری کو غیر ملکی دوروں سے متعلق آگاہ کریں گے. ذرائع کے مطابق صدر اور وزیر اعظم کے درمیان 27ویں ترمیم پر بھی مشاورت ہوگی. وزیر اعظم شہباز شریف سے انڈونیشیا کے وزیر دفاع کی ملاقات. پاکستان اور انڈونیشیا کے درمیان گہرے تاریخی برادرانہ تعلقات پر گفتگو. وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں کہ پاک انڈونیشیا تعلقات مشترکہ ثقافت اور مذہب پر مبنی ہے. دونوں ممالک عالمی فورمز پر ایک دوسرے کی حمایت کرتے ہیں. وزیر اعظم کا تجارت، دفاع اور دیگر شعبوں میں تعاون بڑھانے کا عزم. خبر شامل کریں موسم کے حوالے سے. اگلے 2 سے 3 دنوں کے دوران ملک کے مختلف علاقوں میں شدید بارشوں کے باعث شہروں میں سیلابی صورتحال، ندی نالوں میں طغیانی کا خدشہ ہے. NDMA نے الرٹ جاری کر دیا. اسلام آباد اور گرد و نواح میں بھی موسلا دھار بارش متوقع ہے. 15 تا 18 جولائی کے دوران لاہور، گجرانوالہ، سیالکوٹ، مظفر گڑھ، ساہیوال، ملتان، کوٹ ادو، تونسا اور بہاولپور کے شہری علاقوں میں سیلابی صورتحال کا امکان ہے. عوام سے گزارش کی ہے کہ موسم اور ممکنہ خطرات کے حوالے سے آگاہی کے لیے پاک NDMA ڈیزاسٹر الرٹ ایپ سے رہنمائی لیں. آگے بڑھیں، آپ کو بتائیں بلوچستان میں کمسن طالب علم مصور خان کے اغوا کے بعد قتل سے متعلق ترجمان بلوچستان حکومت اور CTD حکام کی نیوز کانفرنس. DGI CTD بلوچستان اعتزاز گورایا کا کہنا ہے کہ افغان شہری دہشت گردی کی کارروائیوں میں ملوث ہے. دہشت گردی کے لیے گاڑی افغانستان سے لائی گئی. دہشت گردوں کے زیر استعمال گاڑی پولیس نے پکڑ لی ہے، جبکہ دہشت گرد بھوسا منڈی کے علاقے میں رہ رہے تھے. مکان مالک کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے. سریاب سے دہشت گرد اشرف کو گرفتار کیا.
مغوی مصور خان کے اغوا میں ملوث یونس نامی شخص مارا گیا۔ اغوا میں ملوث طیب شاہ باجوڑ کا رہنے والا ہے۔ واقعے میں ملوث حشام نامی شخص کو گرفتار کر لیا گیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے نیو نیوز۔